अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। चलिए इधर उधर की बात ना करते हुए आज हम डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं। इससे पहले जिन भाइयों ने और बहनों ने हमारे वीडियो को देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने काफ़ी हिम्मत अफजाई भी की है। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं एक एक टॉपिक पर तफसीली गुफ्तगू करूँगा। हमारा टॉपिक क्या है? उर्दू यूजीसी नेट का जो सिलेबस है उसमें यूनिट 9 में क्या है? उर्दू के अदबी दबिस्तान, इदारे और तहरीकात व रुझानात, इसको हमको पढ़नी है। तो आज हम बात करेंगे दबिस्तान पर, यानी दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ। अक्सर आदमियों को समझने में जो दिक्कत पेश आती है, इसीलिए मैंने एक जो है नक्शा बना करके आपके सामने लाया है। यहाँ पर हमने दबिस्तान दिल्ली को रखा है और यहाँ पर दबिस्तान लखनऊ को, यानी दबिस्तान दिल्ली की क्या खसूसियात है और दबिस्तान लखनऊ की क्या खसूसियात है, आज हम इस पर बात करेंगे। दबिस्तान लखनऊ, दबिस्तान दिल्ली में जो अहम अहम पॉइंट्स है दबिस्तान दिल्ली के, वो मैंने यहाँ जमा किया है, और दबिस्तान लखनऊ में की जो अहम अहम खसूसियात जो पॉइंट है उसको हमने यहाँ रखा है। उम्मीद करता हूँ कि आप अगर आखिर तक हमारे इस वीडियो को देखेंगे तो बात आसानी के साथ आपको समझ में आ जाएगी और इम्तिहान में आपको छांटना आसान हो जाएगा कि दबिस्तान दिल्ली के कौन कौन शोरा हैं, दबिस्तान लखनऊ के कौन कौन शोरा हैं, दबिस्तान दिल्ली के क्या क्या खसूसियात हैं, दबिस्तान लखनऊ की क्या क्या खसूसियात। तो चलिए हम समझते हैं। दबिस्तान, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि किसी स्कूल जो है मदरसा, किसी एक फिर यानी इंसानों का एक ग्रोह जो किसी फिक्र पर जमा हो जाए, उस वक्त के हालात के मुताबिक, यानी हालात से मुतासिर होकर के हालात पर गुफ्तगू करना या शेर व शायरी करना दबिस्तान कहलाता है। तो दिल्ली में भी जो है शायरों ने शायरी की, लखनऊ के अंदर भी शायरी की। फ़र्क क्या है इन दोनों में? तो चलिए सबसे पहले हम दबिस्तान दिल्ली को देखते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है कि ये दोनों अपने अपने मुआशरे की अक्कासी करते हैं। दबिस्तान दिल्ली के जो शोरा है वो भी, और दबिस्तान लखनऊ के जो शोरा है वो, ये दोनों अपने अपने मुआशरे की अक्कासी करते हैं। इसका मुआशरा कैसा था, यहाँ का माहौल कैसा था, यहाँ का माहौल कैसा था, इसी दोनों माहौल को जब आप समझ लेंगे तो दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ को समझना आसान हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि दिल्ली जो है, ये दबिस्तान दिल्ली, यहाँ पर मैंने यानी मुग़लों के ज़वाल का ज़माना, मुग़लों का जो ज़वाल जब शुरू हो गया था तो दबिस्तान दिल्ली वजूद में आया। औरंगज़ेब के आखिरी दौर से मुग़लिया सल्तनत के जो आसार ज़ाहिर होने लगे थे, यानी 1737 में नादिर शाह का हमला उस दौर का अहम वाक़या। हालात इतने ख़राब हुए कि अहले इल्म, उलमा, फज़ला और शायरों पर बुरा वक्त आ गया। उनकी सरपरस्ती करने को ही आसरे की ज़रूरत थी। यानी औरंगज़ेब बादशाह के आखिरी दौर में, है कि नहीं, आखिरी दौर के जो बादशाह, रंगीला बादशाह, मोहम्मद शाह वगैरह थे, तो उस वक्त नादिर शाह का हमला हुआ था। नादिर शाह एक ताकतवर बादशाह, और बहुत सारे फौज के बाद जब दिल्ली पर हमला किया तो उन्होंने मुग़ल के दरबार को लूटा। और जो है आप देख रहे हैं कि आखिर वक्त में बहादुर शाह ज़फ़र को भी जो है अंग्रेज़ों ने कैद कर लिया। इस तरीके से इससे जो है दिल्ली काफ़ी मुतासिर हुआ। और चूँकि मुग़ल बादशाह जो थे वहाँ से इल्म वाले को और शायरों को वजीफ़े मिलते थे, इनाम मिलते थे। तो जब खुद ही बादशाह गिरफ्तार हो गए, जैसा कि आप बहादुर शाह ज़फ़र को देखेंगे, जब कैद कर लिया गया तो उन्होंने शेर कहा, कितना बदनसीब ज़फ़र, दफन के लिए 2 गज ज़मीं भी न मिल सकी कोई यार में। तो इस तरीके से जब बादशाह ही खुद गिरफ्तार हो गए, मजबूर हो गए, तो वहाँ के शायरों को कहाँ से फरावानी मिलती। लिहाजा वहाँ की जब दिल्ली की बर्बादी शुरू हुई तो उस बर्बादी के दौर में शायरों ने जो शेर कहा वो दबिस्तान दिल्ली कहलाया। जाहिर सी बात है कि जब वहाँ का जो दिल्ली का जो माहौल या जो मुआशरा था, खाने पर लाले पड़ रहे थे, गरीबी आम हो गई थी, हर तरफ जो है कैद व बंद की सऊबतें थी, शोरा भी इधर उधर भाग रहे थे,
پریشانیاں تھی، ان کا جو لگایا ہوا چمن تھا وہ اجڑ رہا تھا، تو ایسی حالت بنی ہوئی تھی، تو جو شاعری ہو رہی تھی، شعراء جو اس سے متاثر ہو کر شعر کہہ رہے تھے، اس کے شعر کے اندر جو ہے کیا کیا دکھ رہی تھی، تو داخلیت، سنجیدگی، احساسات کی ترجمانی پائی جا رہی تھی۔ کہتے ہیں نا دبستان دہلی کی خصوصیات کیا ہے؟ جب ہم اس معاشرے کو سمجھ گئے، یعنی اس وقت دہلی اجڑ رہی تھی، دہلی کی جو مالی حالت تھی وہ بہت کمزور ہو چکی تھی، تو شعراء کے اوپر بھی اس کا اثر ہو رہا تھا۔ تو داخلیت کا مطلب، داخل مطلب اندر کی جو جذبات، کیفیات تھی وہ باہر نکل رہی تھی، اس لیے داخلیت، سنجیدگی، احساسات کی ترجمانی وہاں پائی جا رہی تھی۔ جو بھی شعراء کہہ رہے تھے وہ سچائی، صداقت پر مبنی تھی، حقیقت پر مبنی تھی وہ بات۔ طرز بیان سادہ اور سلیس تھا، ٹھیک ہے، اخلاص اس کے اندر تھی، جو شاعری تھی وہ اخلاق یا اخلاص پر تھی، اور تصوف کا رنگ تھا۔ ظاہر سی بات ہے جب پریشانی آپ کو آئے گی، آپ کے اوپر حملے ہو رہے ہوں گے، تو اس وقت آپ کو حسینائیں یاد نہیں آئیں گی، عاشق جو ہے دنیاوی عشق کرنا یا عشق لڑانا نہیں ہوگا، بلکہ آپ کو خدا تعالی یاد آئیں گے۔ اس لیے وہاں کے جو شاعروں کو وہ حالات جو بنے ہوئے تھے، اس کی وجہ سے تصوف کا رنگ نمایاں تھا، جذبات عشق کا اظہار تھا۔ عشق کا اظہار کس طرح؟ حقیقی بھی تھا اور مجازی بھی تھا، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ مجازی جو شعر و شاعری تھی وہ حقیقی کی طرف منتقل ہو گئی تھی۔ اس طریقے روح اور دل کی شاعری ہوتی تھی، یعنی جو بھی شاعری ہوتی تھی وہ اس وقت کے حالات کے مطابق ہوا کرتی تھی۔ اس طرح کا فارسیت کا غلبہ تھا، فارسی اس کے شعر و شاعری میں اس وقت دہلی کا جو ماحول تھا، فارسی لوگ زیادہ بولتے تھے، تو فارسی جو ہے، فارسی شعر و شاعری کے اندر فارسی کے الفاظ بھی نظر آتے تھے۔ تو یہ آپ نے دیکھا دبستان دہلی میں خصوصیات میں آپ دیکھیں گے کہ غم بھرا ہوا تھا اس وقت کا ماحول، جو شعر و شاعری وہ اختصار میں مختصر ہوا کرتی تھی۔ بھائی پیٹ میں کھانا دانا رہے گا تبھی نہ لمبی لمبی نظمیں وہ کہیں گے، جب تھا ہی نہیں تو اختصار میں وہ اپنی بات کہہ دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں داخلیت سے مراد شاعر باہر کی دنیا سے غرض نہیں رکھتا تھا، وہ اپنے ہی گھر میں اس طرح الجھے ہوئے تھے کہ باہر کیا ہو رہا اس کو اس سے کوئی مطلب نہیں تھا، بلکہ وہ اپنے دل کی واردات کا اظہار کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ جیسے ایک شعر ہے کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے۔ یہ میرے درد کا ہے کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، یہ جو ایک جو ظلم برپا ہو رہا ہے، اور انگریز جو ہے وہاں کے لوگوں کو ستا رہے تھے، قبضہ کر رہے تھے، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے۔ یعنی جو زندگی ملی ہے وہ بھی زندگی ہم صحیح سے نہیں جی پا رہے ہیں، بلکہ مرے سے ہو رہے ہیں۔ تو یہ دبستان دہلی کی جو خصوصیات ہے، اسی خصوصیات کے ارد گرد جو ہے شاعر وہ شعر کہتے تھے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیے دبستان لکھنؤ، سیدھے اس کا اپوزٹ آپ کو دکھے گا۔ جب دلی پر حملہ ہو رہا تھا، نادر شاہ کا حملہ، اور حکومت کمزور ہو رہی تھی، اور انگریز جب آپس میں لڑا رہے تھے، اور جگہ جگہ کے نوابوں کو یہ کہہ رہے تھے کہ صاحب تم اپنے آپ پر کھڑا ہوا، ہم تم کو بادشاہت عطا کریں گے، تو دھیرے دھیرے کیا ہوا نا، دہلی تو کمزور ہو ہی رہی تھی، لیکن اس کے جو باہر، جیسے اودھ ایک صوبہ تھا، دوسرے صوبہ وہ مضبوط ہو رہے تھے، کیونکہ انگریز کی جو پالیسی تھی وہ کیا تھی کہ بھائی کسی نواب کو اپنے ساتھ ملاؤ اور اس کو کچھ دو۔ تو اودھ ہی کے اندر جو لکھنؤ جو ہے وہ اودھ ایک صوبہ تھا، جہاں جو ہے آصف الدولہ، شجاع الدولہ، یہ لوگ وہاں تھے۔ انگریز وہاں گئے تو کیا ہے، بعد میں حالانکہ شجاع الدولہ وغیرہ، آصف الدولہ پر اور لکھنؤ پر انگریزوں نے قبضہ کیا، لیکن اس وقت جو ہے کافی، یعنی یہ دبستان جس وقت لکھنؤ وجود میں آ رہی تھی، تو اس وقت کافی انگریز پیسہ خرچ کر رہے تھے، جس کی وجہ سے یہاں کیا تھا، ہر طرف جو ہے دولت، مال و اسباب ہے نا۔ لکھنؤ کے دبستان کے فروغ میں جو سب سے اہم ہے، وہ پہلا اور آخری سبب کیا ہے، تو
تو وہ دولت کی فراوانی ہے، اور دولت کی جب فراوانی ہوتی ہے تو لوگ عیش و عشرت میں پڑ جاتے ہیں، لوگ جو ہے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کی طرف دوڑتے ہیں۔ لہٰذا یہاں جو ہے یہاں کی دبستان لکھنؤ کی خصوصیات کیا بنی؟ جب یہاں جو ہے معاشرہ، یہاں کا جو ہے معاشرہ کیسا تھا؟ مطلب یہاں خوب مال و اسباب، پیسے، روپیے، بناؤ سنگار، یہ ساری چیزیں فراوانی تھی، تو عشق اندر سے جو دنیاوی عشق تھی وہ بہت زیادہ یہاں ہونے لگی۔ خوش شجاعت دولت جو ہے وہ اپنا وقت زیادہ تر حسیناؤں کے ساتھ، لڑکیوں کے ساتھ گزارا کرتا تھا، مطلب عیاشی کی طرف زیادہ رجحانات تھے لوگوں کے۔ طوائفوں کے کوٹھے تہذیب و معاشرت کے نمونہ تھے۔ تہذیب اور معاشرت وہاں کیا تھا؟ وہ طوائفوں کا کوٹھا تھا، بڑے بڑے رئیس اور بڑے بڑے پیسہ والے وہ طوائف کے کوٹھا پر جا کر کے اپنا وقت گزارتے تھے۔ تو دبستان لکھنؤ کی خصوصیات، اس میں خصوصیات کیا کیا ہے؟ تو خارجیت پر زور دیا جاتا تھا، یعنی اندر تو وہ مالا مال تھا ہی، لیکن باہر کی دنیا، یعنی باہر کیا ہو رہا ہے، حسن کیا ہے، باہر سے کیا کیا مزے لے سکتے ہیں، تو خارجیت پر زیادہ زور دیا کرتے تھے۔ اس طرح تصنع اور بناوٹ خوب تھا، کسی بھی چیز کو شاعر جب شاعری کرتے تو اس میں تصنع اور بناوٹ خوب پیش کیا کرتے تھے۔ معاملہ بندی، یعنی عاشق اور معشوق میں معاملہ کس طریقے سے ہوگا، یہ چیزیں زیادہ تھی۔ اس طریقے عریانیت، فحش گوئی، نسائیت نظر آتی ہے۔ آپ جب اس کے شعر و شاعری کو پڑھیں گے تو آپ کو جو ہے عریانیت دکھے گی، فحش دکھے گی، ایک جو ہے اندرون نفس آپ کو ابھرتا ہوا نظر آئے گا۔ عورتوں کے حسن کا بھرپور استعمال ہے کہ نہیں، رعایت لفظی، یعنی الفاظ کی چمک اور دھمک نظر آئے گی۔ اس طریقے سے مضمون آفرینی، یعنی مبالغہ آمیز پہلو آپ کو شعر و شاعری میں دکھائی دیں گے۔ تو دبستان لکھنؤ کی جو خصوصیات ہے وہاں کیا ہے؟ تو خارجیت پر زور دینا، یعنی تصنع اور بناوٹ پر خوب، معاملہ بندی، عریانیت، فحش گوئی، نسائیت نظر آتی، عورتوں کے حسن کا بھرپور استعمال۔ بلکہ یوں کہیں کہ یہاں کے شعر و شاعری کو آپ زیادہ تر دیکھیں گے تو عورتوں کے بال کیسے تھے، ان کی آنکھیں کیسی تھی، اس کے جسم کیسے تھے، اس کے کپڑے کیسے تھے، اس کا بناؤ سنگار کیسے تھے، وہ نہاتی تھی تو کیسے دکھتی تھی۔ تو زیادہ تر وہاں کے شعر و شاعری کو آپ دیکھیں گے، شاعر کو، کہ وہ شعر و شاعری جو کرتے تھے وہ عورتوں کے حسن و جمال کو بہت زیادہ بڑا چڑھا کر کے، مطلب عشق و مستی میں ڈوبا ہوا شعر آپ کو اس میں دکھے گا۔ آپ دیکھیے ایک شعر یہاں پہ، جمنا میں کل نہا کر جب اس نے بال باندھے، جمنا میں کل نہا کر جب اس نے بال باندھے، ہم نے بھی اپنے جی میں کیا کیا خیال باندھے۔ شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ جب ہم نے کل جو ہے اس کو دیکھا کہ وہ نہا کر کے جو ہے معشوقہ جو ہے بال کو باندھ رہے تھے، تو ایسے میں جو ہے ہمارے دل میں طرح طرح کے خیال۔ اور اس کے علاوہ آپ بہت سارے ایسے شعر ہیں جو میں نے یہاں نہیں لکھا، آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ لگے گا کس طرح عریانیت ان شعروں کے اندر جو ہے دکھائی دیتی تھی۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ تو دبستان دہلی جو ہے وہ غم و یاس، یعنی یہاں پر یہاں کے جو شعر و شاعری، جیسے کہ آپ ڈاکٹر راحت اندوری کا شعر آپ نے دیکھا ہوگا، زمانے کے اعتبار سے کس طرح کہ یہ لگے گی آگ تو آئیں گے سارے گھر، جو ہے سب کے گھر میں آگ لگے گی، صرف ایک گھر نہیں۔ اس طریقے انہوں نے یہ کہا کہ بہت ساری چیزیں، تو حالات کے مطابق راحت اندوری کا جو شعر ہے وہ آپ کو دکھے گا۔ تو اسی طریقے سے دبستان دہلی میں جو اس وقت حالات تھے، افراتفری تھی، سب لوگ کو قید کیے جا رہے تھے، کھانے پر لالے پڑ رہے تھے، تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر دکھائی دیتی ہے۔ تو آپ شعر آسانی کے ساتھ پکڑ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے جو مشہور شعراء کرام ہیں وہ میر تقی میر ہے کہ نہیں، اس طریقے سے مرزا محمد رفیع سودا ہے، ابراہیم ذوق ہے، بہادر شاہ ظفر ہے، غالب ہے، مومن خان مومن، بہادر شاہ ظفر، خواجہ میر درد، میر سوز۔ جب یہاں پر مطلب لکھنؤ کے اندر جب جو ہے اس طریقے سے لوٹ مار گھسوٹ یہ ساری چیزیں جب ہونے لگی، تو یہاں کے کچھ شعراء یہاں سے وہ لکھنؤ چلے آئے۔ جیسے میر تقی میر یہاں دیکھ رہے ہیں، یہاں بھی میر تقی میر ہے، کبھی کبھی 4 نام دے دے گا اور میر تقی میر کا بھی آپشن دے گا، آپ کو لگے گا ارے میر تقی میر جو ہے وہ ادھر، جیسے میر تقی میر اور رفیع سودا اور قلندر بخش جرأت، حیدر علی، یہ 4 اگر آپشن آپ کو دے دے، آپ کبھی کبھی پھسل جائیں گے، ارے میر تقی میر تو یہاں ہے، دہلی ہے۔ تو
आप क्या करेंगे, गलत लगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि मीर तकी मीर बाद में जो है वो लखनऊ चले आए और यहीं जो है वो यहीं के रंग में मिल गए। मिर्ज़ा रफ़ी सौदा वहाँ भी है, यहाँ भी मिर्ज़ा रफ़ी सौदा, ये भी बाद में यहाँ चले आए। मीर सोज, यहाँ भी मीर सोज, ये भी बाद में यहाँ चले आए। तो इस तरीके से जो मशहूर यहाँ मैंने लिखा, कुछ लोग यहाँ आए, ये भी जो है मशहूर शोराए कराम है। तो आपको इस मशहूर शोराए कराम का नाम याद रखना है, यहाँ भी इसको याद रखनी है ताकि आप इम्तिहान में आसानी के साथ सवाल का जवाब दे सके। तो खुलासा हमारा आज का ये हुआ, दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ को आप जो है फिर दोबारा भी सुन सकते हैं, देख सकते हैं कि ये दोनों क्या है, मुआशरे की अक्कासी करते हैं। ठीक है, दबिस्तान दिल्ली का उस वक्त का माहौल क्या था, इस माहौल को आप पढ़ें। फिर शेर व शायरी को देखिए तो आप आसानी के साथ पकड़ सकते हैं। फिर यहाँ के माहौल को देखिए, भाई माहौल का ऐसा हो ही नहीं सकता है कि शायर जिस माहौल में रहता हो और उस माहौल से मुतासिर नहीं होगा। हम ही आप हैं, अगर हालात इस तरीके से आ जाए कि अगर खाने पर लाले पड़ने लगे तो फिर कहाँ से हमारे पास इतना वक्त रहेगा कि हम जो है आशिकी में अपने वक्त को गुजारेंगे, दुनिया के आशिकी में अपने वक्त को जा कर के जो है किसी औरत के जो है किसी की हुस्न की तारीफ में लगेंगे। बल्कि हम तो पहले फिक्र करेंगे भाई हमारे हालात बेहतर हो, हमारे अंदर की जो हालात है वो बेहतर हो। तो हालात के मुताबिक इन्होंने शेर व शायरी की। इसी तरीके से दबिस्तान लखनऊ, तो ये गम व यास का यानी उजड़ा हुआ, और ये खूब मतलब जो है फरावानी, मालो असबाब की फरावानी में यहाँ की शेर व शायरी हुई। चलिए, कैसा लगा आज का हमारा वीडियो, आप ज़रूर हमारे कमेंट्स बॉक्स में जो है कमेंट करके बताएंगे। जो भी सवाल हो आप सवाल जो है कि लिख करके हमारे व्हाट्सएप नंबर है 9162723154 9340910334, ये इस पर हमारा व्हाट्सएप है। आप इस पर भी लिख करके कमेंट आप हमको बता सकते हैं। आपके जहाँ तक होगा, अगर बहुत सारी चीज़ें अगर छूट गई होगी तो मैं आपके सवाल का जवाब देने की भरपूर कोशिश करूँगा। तो इजाज़त दीजिए अपने भाई शौकत अली को। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें।